बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कहते हैं खुरासान का एक मशहूर फ़कीही बग़दाद में आया। हारून रशीद ने जो सुना कि वो फ़कीह बग़दाद में आया हुआ है, हारून रशीद ने उसको दरबार में बुलाया। वो शख्स हारून रशीद के पास आ गया। खलीफा ने उसका बड़ी गर्मजोशी से खैर मकदम किया और इज़्ज़त के साथ उसे अपने पास बिठाया और दोनों आपस में गुफ्तगू करने लग गए। इसी दौरान बहलोल आ गया। हारून रशीद ने उसे बैठने के लिए कहा। उस शख्स ने यानी उस फ़कीही ने बहलोल के हुलिया पर नज़र डाली और हारून रशीद से कहा, खलीफा की इनायत और मोहब्बत के भी क्या कहने हैं कि आप मामूली आदमियों से भी इस तरह मोहब्बत करते हैं और अपने नज़दीक जगह देते हैं। बहलोल ने जब ये सुना और समझ लिया कि इस शख्स की मुराद ख़ुद इससे है, तो वो पूरी कुव्वत के साथ इस शख्स की तरफ मुड़ा और बोला, तू अपने नाक़िस इल्म पर गरूर न कर और मेरी ज़ाहिरी हालत पर न जा। मैं इस बात के लिए तैयार हूँ कि तुझसे हर एक मसले पर गुफ्तगू करूं और तुझको शिकस्त दूं और खलीफा के सामने ये साबित कर दूं कि तू अभी कुछ नहीं जानता। इस शख्स ने जवाब में कहा, मैंने सुना है कि तू पागल है और मुझे पागल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहलोल ने कहा, मैं तो अपने पागलपन का खुद इकरार करता हूँ, लेकिन तू अपनी नासमझी का कायल नहीं है। हारून रशीद ने बहलोल को गुस्से से देखा और उसे खामोश रहने को कहा, लेकिन बहलोल चुप नहीं हुआ और हारून रशीद से कहने लगा, इस शख्स को अपने इल्म की तरफ से इत्मीनान है तो मुबाहसा कर ले। हारून ने इस फ़कीह से कहा, क्या मुज़ायका है कि बहलोल से कुछ मसाइल पूछिए। इस शख्स ने कहा, मैं एक शर्त पर तैयार हूँ। वो शर्त यह है कि मैं बहलोल से एक मसला पूछता हूँ, एक मुअम्मा पूछता हूँ। अगर इसने दुरुस्त जवाब दिया तो मैं उसे 1000 अशरफियाँ दूँगा और अगर जवाब न दे सके तो मुझे 1000 अशरफियाँ देगा। बहलोल ने कहा, मेरे पास दुनियावी माल में से कुछ नहीं और मैं सोना और दिनार भी नहीं रखता, लेकिन इस बात के लिए आमादा हूँ कि जब मैं तेरे मुअम्मे का जवाब दे दूँ तो तुझसे रकम ले लूँ और वो सारी रकम गरीबों और नादारों में तकसीम कर दूँ, और जो मैं जवाब ना दे सकूँ तो अपने आप को तेरे सपुर्द कर दूँ और ग़ुलाम की तरह हमेशा तेरी खिदमत बजा लाऊँ। इस शख्स ने ये बात मान ली और फिर बहलोल से इस तरह सवाल पूछा, मसला पूछा। वो बोला, एक घर में बीवी अपने शरई शोहर के साथ बैठी है। इस घर में एक शख्स नमाज भी पढ़ रहा है और दूसरा शख्स रोज़े से है। अचानक बाहर से एक शख्स घर में दाखिल होता है। महज इस शख्स के आ जाने से वो मियाँ और बीवी जो इस घर में मौजूद थे
ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جاتے ہیں، اور وہ شخص جو نماز پڑھ رہا ہے اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے، اور اس دوسرے آدمی کا جو روزہ دار ہے روزہ بھی باطل ہو جاتا ہے۔ کیا تو بتا سکتا ہے بہلول کہ آنے والا شخص کون تھا اور ایسا کیوں ہوا؟ بہلول فوراً جواب دیتا ہے کہ جو مرد گھر میں داخل ہوا وہ اس عورت کا پہلا شوہر تھا جو سفر پر گیا ہوا تھا، اور جب اس کے سفر کو زیادہ وقت ہو گیا اور یہ خبر ملی کہ اس کا شوہر مر چکا ہے تو وہ عورت حاکم شرع کی اجازت سے اس مرد سے جو اس کے برابر بیٹھا ہوا تھا عقد کر لیا۔ یہ دونوں شخصوں کو رقم دیتے تھے جو ان کے لیے ایک عورت کے مردہ شوہر کی قضا نمازیں پڑھے اور دوسرا اس کے لیے روزے رکھے۔ اسی اثناء میں سفر پر گیا ہوا شخص یعنی کہ اس کا شوہر جس کی موت کی خبر مشہور ہو گئی تھی سفر سے واپس آ جاتا ہے، اچانک دوسرا شوہر عورت پر حرام ہو جاتا ہے۔ اس شخص کی نماز باطل ہو جاتی ہے جو مردہ شوہر کے لیے نماز پڑھ رہا تھا، اور اسی طرح اس دوسرے شخص کا روزہ بھی باطل ہو جاتا ہے جو مرنے والے کے لیے روزہ رکھے ہوئے تھا۔ ہارون رشید اور دربار میں موجود لوگوں نے جب اس معمے کے حل کو بہلول کے صحیح جواب سے سنا تو بہت محظوظ ہوئے، اور سب نے بہلول کی طرف نگاہ کی اور بہلول کی بہت زیادہ تعریف کی۔ اس کے بعد بہلول نے کہا اب میری باری ہے، میں معمہ پوچھتا ہوں۔ اس شخص نے کہا پوچھ۔ بہلول نے کہا اگر میرے پاس ایک مٹکا شیرہ ہے اور دوسرا مٹکا سرکے کا بھرا ہوا ہے اور میں چاہوں کہ سکنجبین تیار کروں، چنانچہ ایک پیالہ بھر کے شیرے سے نکالتا ہوں اور دوسرا پیالہ بھر کے سرکہ سے، اور دونوں کو شکنجبین بنانے کی خاطر ایک ظرف میں ملا دیتا ہوں۔ بعد میں دیکھتا ہوں تو اس میں ایک چوہا مرا ہوا پڑا ہے، تو کیا تو بتا سکتا ہے کہ وہ مرا ہوا چوہا سرکے کے مٹکے میں تھا یا شیرے کے مٹکے میں؟ اس شخص نے بہت سوچا لیکن جواب دینے میں ناکام رہا۔ ہارون رشید نے بہلول سے کہا اب خود ہی اس کا جواب بھی دے۔ بہلول نے کہا اگر یہ شخص اپنی ناسمجھی مان لے تو میں اس مہمے کا جواب دیتا ہوں۔ مجبور ہو کر اس شخص نے اپنی نادانی تسلیم کر لی۔ بہلول نے کہا شروع کیا کہ ہمیں چاہیے کہ اس چوہے کو نکال کر پانی سے دھوئیں، اور جب وہ شیرے اور سرکے سے بالکل صاف ہو جائے تو اس کا پیٹ چاک کریں۔ اگر اس کے پیٹ میں سرکہ ہو تو جان لیں کہ وہ سرکے کے مٹکے میں گرا تھا، اور اگر اس کا پیٹ چاک کرنے کے بعد معلوم ہو کہ اس کے پیٹ میں شیرہ ہے تو معلوم ہو جانا چاہیے کہ یہ شیرے کے مٹکے میں گرا ہوگا، اسی لیے شیرہ بہا دینا چاہیے۔ مجلس کے تمام حاضرین نے بہلول کی معلومات اور عقل پر حیران رہ گئے، اور انہوں نے بے اختیار اس کی تعریف کی، اور اس مرد فقیہ نے سر جھکا کر شرط کے 1000 دینار بہلول کو ادا کیے۔ بہلول نے وہ رقم لے کر پوری کی پوری بغداد کے ناداروں میں بانٹ دی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔